جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے۔ 7 مئی 2024 ہمارے ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب ایک پریس کانفرنس کرتے ہیں۔ اس وقت وہ میجر جنرل تھے، آج وہ لیفٹیننٹ جنرل ہے۔ 7 مئی 2024 سے ایک سال پہلے ایگزیکٹلی وہ پریس کانفرنس کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ 9 مئی میں جتنے بھی لوگ انوالو تھے وہ معافی مانگے اور موو آن کرتے ہیں۔ فیئر انف۔ پھر وہ ایک سال پورا انتظار کرتے رہے، کسی اللہ کے بندہ نے معافی نہیں مانگی۔ آپ نے سزائیں بھی دی، موسٹ ریسنٹلی آپ نے 10 سال کی سب کو سزا دی، پر ہوا کیا؟ کچھ عرصہ پہلے ہمارے چیف صاحب یورپ کے ٹرپ پہ برسلز میں ہمارے چالاک لومڑ وڑائی صاحب بقول ان کے آرٹیکل کے وہ ملے، تصویریں بھی کھینچی، 3 آرٹیکل لکھ دیے جنگ کے اندر۔ پہلا آرٹیکل آدم، شیطان، فرشتے، معافی معافی معافی، اس کے اوپر۔ دوسرا آرٹیکل قیدی جی 804، بھٹو جیسا آپ کا حال ہو جائے گا، معافی مانگے۔ تیسرا آرٹیکل ابھی میں نے پڑھا نہیں ہے۔ اب 6 دن ہو گئے ہیں یہ آرٹیکل لکھے جا رہے تھے، اور 6 دن تک ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ یا ڈی جی آئی ایس پی آر کو بالکل بھی نہیں سمجھ آ رہی تھی اس کا جواب کیا دینا۔ 6 دن تک وہ سوچتے رہے کہ سہیل وڑائچ نے جو ہے نا وہ 2 سے 3 آرٹیکل لکھ دیے، اور 6 دن گزر چکے۔ لیکن کل وہ پھر دوبارہ آتے ہیں آپ کے لیفٹیننٹ جنرل صاحب شریف صاحب، اور آ کے بولتے ہیں کہ جو بھی کالم سہیل وڑائچ نے لکھے ہیں وہ اپنی ذاتی فائدے کے لیے لکھے ہیں۔ اس میں چیف صاحب نے کوئی بات نہیں کی ہے، اس میں چیف صاحب نے ان کو کسی قسم کی کوئی انسٹرکشنز نہیں دی ہیں، اور تو انٹرویو سرے سے ہوا ہی نہیں ہے۔ ویل ڈن، خدا کی قسم ویل ڈن، کہ سرے سے کوئی انٹرویو ہوا ہی نہیں ہے۔ آپ نے کیا کیا جو کہ ہمیشہ سے جرنیلوں کا یہ وتیرہ رہتا ہے، وہ لوگوں کو استعمال کرتے ہیں، اور اس کے بعد جب دیکھتے ہیں کہ ان کے پاؤں جل رہے ہیں تو انہی لوگوں کو اپنے پاؤں کے نیچے سے رون دیتے ہیں، اور یہ سہیل وڑائچ کے ساتھ ہوا۔ آرمی نے پلس چیک کی، آرٹیکل لکھوایا، باؤنس بیک ہوا۔ میرا آج کا آرٹیکل کا جو وی لاگ کا جو ٹاپک ہے وہ ہے مس فائرڈ، اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے وہ مس فائر ہوا، اور جیسے ان کو احساس ہو گیا کہ یہ مس فائر ہے تو انہوں نے کہہ دیا جی کہ نہیں، سہیل وڑائچ جو ہے وہ اپنی ذاتی مفاد کے اوپر سے غلط چیزیں لکھ رہا ہے، اور غلط اس نے آرٹیکل لکھے۔ اس میں نہ ہی چیف صاحب کے ساتھ ان کی ملاقات ہوئی تھی، نہ ہی انہوں نے ان کا انٹرویو کیا تھا۔ سینکڑوں لوگ آئے تھے اس میں سے، ہی از ون آف دم، بٹ دیر از نو انٹرویو ایٹ آل۔ ہمیشہ کی طرح اسٹیبلشمنٹ نے بھی وہی کردار ادا کیا آج کی اسٹیبلشمنٹ میں، جو 70-78 سال سے اسٹیبلشمنٹ کرتی ہے، لوگوں کو استعمال کرتی ہے، جہاں پہ لوگ یوز ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جہاں پہ آج میں جو ابھی جو سروائیو کر رہے ہیں وہ جاوید چودھری جیسے، منیب فاروق جیسے، اور بہت سارے ایسے جن کو آپ نشان امتیاز دیتے ہیں، ایتھے لاندے نے، ایتھے لاندے نے، ایتھے لاندے نے، اس بعد ریڑیاں تے لاندے نے، جن کو آپ تمغے دیتے ہیں، تو وہ چل رہے۔ اینیویز، میں وہ دوبارہ وہ بات نہیں کرنا چاہ رہا، جن کو جو بھی ایوارڈ دیے گئے دیٹس فائن، سب کو پتہ ہے ضمیر کے کون مردار لوگ ہیں۔ لیکن ہمارے چلاک لومڑ صاحب وہ پھنس گئے، ان کو نہیں سمجھ آئے گی کہ اس کا ریبٹل کیا دیں گے، کہ وہ بیچارے اس کو ریبٹ میں نہیں کر سکیں گے، کسی بھی حوالے سے نہیں کر سکیں گے۔ اٹ واز مس فائرڈ، ہو گیا، اگے چلو۔ اب آپ کے ملک کے اندر ایک پیکا لا بھی ہے، اور پیکا لا کیا تھا؟ فیک نیوز۔ اگر ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے کل ایک پریس کانفرنس کی ہے نا، اب وہ تھوڑا سا اپنا منہ کھولے اور پیکا لا جو ہے وہ امپوز کرے جیو کے اوپر، جنگ نیوز کے اوپر، اور جو آتھر ہے ان کالم کا
ਉਹਨੂੰ ਛਿੱਤਰ ਮਾਰੋ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਨਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਕਹਿਣ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨੇ नहीं लिखा, खुद तो लिखा है, दैट्स ए फेक न्यूज़, तो फिर ये लॉ को सामने लेके आओ ना भाई, फिर उन्हें छितर मारो, पीका लॉ के अंदर लेके आओ, जियो न्यूज़ को भी लेके आओ, जंग ग्रुप को भी लेके आओ, और साढ़े भोलू पहलवान भी जो हर जगह पर जाके बकरे फाड़दा उन्हें भी लेके आओ। फिर हम ये समझेंगे कि वाकई, लेकिन आप कर भी सकते हो। मैं दोबारा एक बात करता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर कोई ऐसा माइकल वाला जर्नलिस्ट पाकिस्तान के अंदर नहीं बैठा हुआ कि जो आपके मर्जी के बगैर कोई कॉलम लिख सके। जो आपकी मर्जी के बगैर कॉलम लिखने वाले लोग हैं वो सारे चले गए हैं पाकिस्तान से बाहर, आपने भगा दिया। जिन्होंने आपकी बैत नहीं की है वो भाग गए हैं, और एक ही मर्द मुजाहिद जो है जिसने आपकी बैत नहीं की है वो कैदी है जेल के अंदर 804। लेकिन बेसिकली वो कैद के अंदर रह के भी वो आज़ाद है यार। वाई डोंट यू अंडरस्टैंड आसम मनीर साहब, वो आज़ाद है। कैदी तो आप लोग हो, बाहर रह के भी आप कैदी हो, लेकिन आप इस चीज़ को समझ नहीं पाओगे सीरियसली। जिसको आपने कैदी नंबर 804 का जो है वो बिल्ला लगाया हुआ है, वो अपने ज़मीर का कैदी नहीं है, आप लोग अपने ज़मीर के कैदी हो, क्योंकि आपने मिस फायर कर दिया। इट वॉज अ बिग मिस फायर फ्रॉम आसम लॉ। आज के लिए इतना ही।